तमाम हजरात हमारे शोरा इकराम को भरपूर दाद व तहसीन से नवाज रहे हैं, वहीं हमारे सदर आली वकार हमेशा की तरह आज भी शोरा इकराम के अच्छे शेरों पर दाद दे रहे हैं, उन्हें अपनी मोहब्बतों से नवाज रहे हैं, मुशायरे की आबरू और वकार में इजाफा कर रहे हैं। साहिब जश्न गैर साहब, उमा जी, शेखर साहब और हमारे बहुत ही मोहतरम और बावकार शायर कलीम डॉक्टर कलीम कैसर साहब जो सामने पता नहीं जाके क्यों बैठ गए, लेकिन वहीं से उनकी मोहब्बतें तमाम शोरा इकराम को मिल रही हैं। कृष्णा दामनी जी, फरीद अहमद साहब, इरफान जुबैरी साहब, तमाम लोगों का मैं शुक्रिया अदा करता हूं इस खूबसूरत महफिल को बावकार बनाने के लिए। और आइए इस खूबसूरत शेरी सफर को और आगे बढ़ाते हैं। इन अशार के साथ कि न डरते हैं न असबाबो सबब की जंग लड़ते हैं। फरीद भाई जी अता हो सर। न डरते हैं न असबाबो सबब की जंग लड़ते हैं, निहत्ते लोग हैं लेकिन गजब की जंग लड़ते हैं। और हमें गाजी कहो, हम लोग कागज की जमीनों पर कलम को हाथ में लेकर अदब की जंग लड़ते हैं। इन खूबसूरत अशार के साथ मैं गुजारिश कर रहा हूँ उर्दू के उस मुजाहिद को जिसने दिल्ली, अमरोहा और अतराफ में कई सौ मुशायरों का इनकाद करके, बहुत बड़े बड़े मुशायरों का इनकाद करके उर्दू शायरी की खुशबू को घर घर पहुंचाने का काम किया है, बल्कि मोहब्बत, उखुवत, इंसान दोस्ती और वतन परवरी का पैगाम दिया है। और आज भी नफरत के अंधेरों में हिंदी और उर्दू की ये गंगा जमनी महफिल सजा के यकीनन काबिल कदर कारनामा अंजाम दिया है। जनाब महकश अमरोही ने मुझ जैसे ना जाने कितने लोगों को उंगली पकड़कर मैदान इल्म और फन में चलना सिखाया और शोहरत की ख्वाहिश और सताइश की तमन्ना के दूर रहकर उर्दू अदब के निगार खानों में अपने खून जिगर से बेशक बेशक मैं नशान के साथ कि रिश्तों की धूप छाव से आजाद हो गए, अब तो हमें भी सारे सबक याद हो गए और मैं पर्वतों से लड़ता रहा और चंद लोग गीली जमीन खोद के फरहाद हो गए। बहुत अदब के साथ गुजारिश कर रहा हूँ अपने बड़े भाई और करम फरमा दोस्त जनाब महकश अमरोही से, आप हजरात जोरदार तालियों से उनका इस्तेमाल। सदर मोहतरम इज्जत मुआब वाली मकाम सैयद जफर अली नकवी साहब, हाजी अकील बख्श साहब जो निहायत ही मशहूर शख्स हैं अपने कारोबारी सिलसिले में, अमन ट्रेडर्स कंपनी के एमडी हैं। बहरहाल उनसे गुजारिश की और वो यहाँ तशरीफ ले आए। ये जितने लोग यहाँ आए हैं मैं उनका निहायत शुक्रगुजार हूँ फिर एक बार। आइए चलिए अब शेरी सिलसिला आगे बढ़ाता हूँ। पता नहीं शायरी कब शुरू की, 14 साल की उम्र थी जब मैं ये समझता था, जब हमारे बड़े भाई सरकार हैदर शाहिर साहब अपने घर में गजलें गुनगुनाते थे तो मैं समझता था कि ये दर्द भरे लहजे में न जाने किसे पुकार रहे हैं, और मेरा भी दिल दर्द से फट जाया करता था। वो शेर व नगमा का जमाना था। चलिए उन्हीं यादों के सारे चंद शेर आप लोगों को जी अता हो सर, अता हो। अर्ज किया है कि दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे, दीवाना बनाना मोहतरम की नजर दीवाना कि दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे, वरना कहीं तकदीर फसाना न बना दे। दीवाना बनाना है तो दीवाना बना दे, वरना कहीं तकदीर फसाना न बना दे। ऐ देखने वालों मुझे हंस हंस के न देखो, ऐ देखने वालों मुझे हंस हंस के न देखो, तुमको भी मोहब्बत कहीं मुश्ता ना बना दे। वाह वाह वाह, क्या कहने, मुझे हंस हंस के ना देखो, वाह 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 वाह, तुमको भी मोहब्बत कहीं मुश्ता न बना दे। अर्ज किया है कि उसके मेयार तक नहीं पहुंचा, उसके मेयार तक नहीं पहुंचा, मैं अभी कार तक नहीं पहुंचा। उसके मेयार तक नहीं पहुंचा, मैं अभी कार तक नहीं, मैं अभी कार तक नहीं पहुंचा। कर्ज सरकार ने तो बांटा था, सरकार ने तो बांटा था, कर्ज नादार तक नहीं पहुंचा। बाबा बाबा, क्या कहने भाई, कर्ज नादार तक नहीं पहुंचा। वाह। देखिए अर्ज किया है कि अब बड़ा कर्ज ज्यादा, मैं ये एक कथा समझ लीजिए कि जिस तरह
اصل میں شاعری جو ہے وہ خون تھوکنے کے بعد کی جاتی ہے، اور عجیب بے بسی اور تنہائی کا معاملہ ہے یہ. آدمی اپنی خوشیاں قربان کر دیتا ہے تمام زندگی. شوہر بیوی سے کہتا ہے تو وہ نہیں سنتی، بیوی شوہر سے کہتی ہے تو وہ اپنے شاعری کے جنون میں مبتلا رہتا ہے. گھر میں مسائل بھی پیدا ہو جاتے ہیں، ہر وقت ایک نئی سوچ، ایک نئی فکر، نیا خیال، لیکن وہ منزل انسان کو کہیں نہیں پہنچ پاتی اور وہ بھٹک کر ایک دن دم توڑ دیتا ہے. عرض کیا ہے کہ اب سلسلہ شعر و سخن ٹوٹ رہے ہیں، اب سلسلہ شعر و سخن ٹوٹ رہے ہیں، دل میں تیری یادوں کے بدن ٹوٹ رہے ہیں. اب سلسلہ شعر و سخن ٹوٹ رہے ہیں، دل میں تیری یادوں کے بدن ٹوٹ رہے ہیں. کیا میرا کوئی چاہنے والا نہیں رہا، کیا میرا کوئی چاہنے والا نہیں رہا، دو چار قمیضوں کے بٹن ٹوٹ رہے ہیں. کیا کہنے بھائی، کیا کہنے، زندہ آباد مہکش بھائی، زندہ آباد. نہیں رہا، واہ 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 واہ، دو چار قمیضوں کے بٹن ٹوٹ رہے ہیں. دو ایک شعر اگر آپ کہیں تو ایک نظم روٹی کے عنوان سے 3-4 بند اگر آپ کہیں. عطا ہو سر. عرض کیا ہے کہ اپنی آنکھوں میں جگا کر میرے سوئے ہوئے خواب، اپنی آنکھوں میں عرفان علی صاحب توجہ چاہوں گا، فضل محترم صاحب اور ڈائس پہ بیٹھے ہوئے جتنے مہمان ہیں، اور غیر صاحب ہمارے بہت پیارے دوست اور شاعر ہیں، کہ اپنی آنکھوں میں جگا کر میرے سوئے ہوئے خواب، تم بہت دیر کے بعد آئی ہو، آج آئی ہو تو جانے کا تصور نہ کرو، آج آئی ہو تو جانے کا تصور نہ کرو، آج کے بعد مجھے موت بھی آ سکتی ہے، آج کے بعد، اور یہی انداز کرم، یہی ایک بات میری بات بنا سکتی ہے. آج آئی ہو تو جانو تو نہ دوں گا تم کو، آج آئی ہو تو جانے تو نہ دوں گا تم کو، زندگی یوں نہ صحیح یوں تو بسر ہو جائے، اور تم جو چاہو تو ابھی کوئی ستارہ ٹوٹے، تم جو چاہو تو نمودار سحر ہو جائے، تم جو چاہو تو نمودار سحر ہو جائے. لاؤ ان ہونٹوں کے مہکے ہوئے ساغر دے دو، لاؤ ان ہونٹوں کے مہکے ہوئے ساغر دے دو، جسم کی چست قباؤں میں چھپا لو مجھ کو. کیا خبر ہے یہ جمع رات رہے یا نہ رہے، اپنے سینے سے میری جان لگا لو. کیا خبر ہے یہ جمع رات رہے یا نہ رہے، اپنے سینے سے میری جان لگا لو مجھ کو. اور کتنے سالوں کی تمناؤں کا حاصل تم ہو، کتنے خوابوں کی نشانی ہو تمہیں کیا معلوم، اور ایک مدت سے جو منسوخ رہی ہے مجھ سے، تم وہی میری کہانی ہو تمہیں کیا معلوم. وہی گلپاش نگاہوں میں کٹیلے کاجل، وہی زلفے کے جنہیں میں نے کہا تھا بادل، وہی ہر سانس میں بہتی ہوئی بوئے تھا سندل. میری خاموش نگاہوں کا تقاضا سمجھو، میں زبان سے تو نہ ایک لفظ بھی کہہ پاؤں گا. آج آئی ہو تو کل تم بھی چلی جاؤ گی، اور میں جاتے ہوئے دیکھتا رہ جاؤں گا. کل کی ہر بات کے انجام سے میں ڈرتا ہوں. کل کی ہر بات کے انجام سے میں ڈرتا ہوں. کل کسی بات پہ بیزار بھی ہو سکتی ہو، کل کے انجام کی ہر بات سے میں ڈرتا ہوں. کل کسی بات سے بیزار بھی ہو سکتی ہو، اور مستقل تم میرے افلاس سے تنگا آ کر خودکشی کے لیے تیار ہو سکتی ہو. مستقل تم میرے افلاس سے تنگا آ کر خودکشی کے لیے تیار بھی ہو سکتی ہو. اور یہ بھی ممکن ہے کہ ایک روز جدا کر کے تمہیں پھر کوئی کوچہ و بازار سجایا جائے، اور جشن جمہور منانے کی خوشی میں تم کو یہ بھی ممکن ہے سر عام نچایا جائے. تم تڑپتی رہو چاہت کے خزانے لے کر، اجنبی جسموں سے تم کو کبھی فرصت نہ ملے، اور صرف عزت سے میرے ملک میں رہنے کے لیے دختر ہند کو اس کی بھی اجازت نہ ملے. دختر ہند کو اس کی بھی اجازت نہ ملے، اور مجھے یادی راہ اپنی آنکھوں میں جگا کر میرے سوئے ہوئے تم بہت روز. واہ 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 واہ.
हेलो حضرات اصل میں جن دنوں میں مشاعرہ ہوتا ہے وہ چھوٹا مشاعرہ ہو یا بڑا ہو کام نہیں کرنا پڑتا ہے. جی جی میں کچھ بھول بھی جاتا ہوں, اب ظاہر سی بات ہے عمر کا بھی تقاضا ہے. چلیے میں اس شعر کے ساتھ ایک عظیم شاعر کو زحمت کلام دے رہا ہوں کہ تمہاری آنکھوں کی توہین ہے ذرا سوچو, تمہاری آنکھوں کی توہین ہے ذرا سوچو, تمہارا چاہنے والا شراب پیتا ہے. اور ایک شاعر کہ میں کہنے کی راہ سے ہو کر گزر گیا ورنہ سفر حیات کا کافی طویل تھا. آئیے اس طویل سفر کو مختصر